بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. عن سلمان الفارسي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله تعالى 100 رحمة منها رحمة يتراحم بها الخلق بينهم و99 ليوم القيامة رواه مسلم. محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنا میں سب سے پہلا نام جس کی آپ کے روبرو وضاحت ہو رہی تھی وہ الرحمن. اللہ تبارک و تعالی بڑا مہربان ہے، بندوں کے ساتھ رحم کرنے والا ہے، بندوں پر تمام معاملات میں نرمی کرنے والا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی کا نام صفت رحمان کا یہ تقاضا ہے. ہم نے جانا کہ اکثر کافر و مشرک اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس نام کا انکار کیا کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس قدر عام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس قدر پھیلی ہوئی ہے کہ بلا تفریق مذہب، بلا تفریق رنگ و نسل، سب کے سب اس رحمت کے محتاج ہیں اور سب کے سب کو اس رحمت نے اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وسعت رحمتی کل شیء، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہر چیز کو گھیری ہوئی ہے، ہر چیز کو اپنے انڈر لی ہوئی ہے، اور ہر چیز کائنات میں پائی جانے والی ہر چیز ذرہ ذرہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا مستحق ہے. اب کائنات میں غور کر کے دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا رحمان ہے، کتنا مہربان ہے، بندوں کے ساتھ کیسے رحم کرنے والا ہے. کافر و مشرک اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے کے باوجود بھی اپنی زندگی کی پوری عمر اس دنیا میں کاٹتا ہے. بدعتی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتارے ہوئے دین میں نئی نئی چیزوں کا ایجاد کر کے بھی اپنی زندگی کی پوری عمر کاٹتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو مکمل مہلت سے نوازتا ہے. گنہگار اپنے آپ کو گناہوں میں پوری طرح ڈوبا کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو سدھرنے، توبہ کرنے اور معافی چاہنے کا پورا پورا موقع نصیب کرتا ہے. ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت سے کوئی بعید نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو اس کے گناہ کے فوری بعد پکڑ لے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا مہربان، اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا زیادہ رحم کرنے والا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب مخلوق کو پیدا کیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لما قضى الله الخلق، اللہ تبارک و تعالیٰ جب مخلوق کی پیدائش سے فارغ ہوا كتب كتابا فهو عند عرشه، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک پیغام لکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک خط لکھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات لکھی اور اس پیغام کو اللہ نے اپنے عرش کے پاس رکھا. اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ چیز لکھی رحمتی سبقت غضبی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اللہ تبارک و تعالیٰ کے غصے پر غالب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو انسان کے ایک ایک گناہ پر اس کی برابر گرفت کر سکتا ہے، برابر پکڑ سکتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس قدر پھیلی ہوئی، اس قدر عام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے غصے پر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے غضب پر اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب پر اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مہربانی غالب آ چکی ہے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو رحمت ہے اس کا مستحق یا اس کے محتاج پوری کی پوری مخلوق، پوری کی پوری انسانیت اس دنیا میں بھی اللہ کی رحمت کی مستحق ہے. پوری انسانیت اس دنیا میں رہتے ہوئے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی محتاج ہے، اس دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی محتاج ہے، اور اس دنیا سے جانے کے بعد
پھر روز قیامت آخرت کے دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے محتاج ہے. پوری انسانیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے بغیر نہ اس دنیا میں چین و سکون پا سکتی ہے نہ آخرت میں اپنے لیے نجات کا ذریعہ پا سکتی ہے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ میں منظر دیکھا کہ ایک عورت اپنے بچے کو تلاش رہی تھی، اپنے بچے کو ڈھونڈ رہی تھی، بچے کے نظر نہ آنے پر بے چین تھی، پریشان تھی. جیسے ہی اس کا بچہ اس کو نظر آیا فوراً اس نے اپنے بچے کو لیا اور اپنے سینے سے چمٹا لیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منظر دیکھ کر صحابہ سے پوچھا، اترون هذه المرأة اترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار، کیا تم سمجھتے ہو، کیا تمہیں یہ گمان ہے، کیا تمہیں یہ خیال ہے کہ یہ عورت جو اپنے بچے کے لیے اس قدر بے چین تھی، اس قدر اپنے بچے کی فکر میں تلاش رہی تھی، اس بچے کو کیا یہ عورت، یہ ماں اپنے بچے کو آگ میں جھونکنا پسند کرے گی، کیا یہ ماں اپنے بچے کو آگ میں ڈالے گی؟ صحابہ اکرام نے کہا، لا واللہ یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا کہ ایک ماں اپنے بچے کو، اپنے اولاد کو آگ میں جھونکنا پسند کرے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ ارحم بعباده من هذه بولدها. پیارے نبی نے کہا، دیکھو یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالی آج یہ عورت، یہ ماں اپنے بچے کے حق میں جس قدر مہربان ہے، جس قدر شفیق ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے حق میں اس سے زیادہ مہربان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے حق میں اس سے زیادہ مہربان ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للہ تعالی مئت رحمہ، ان للہ تعالی مئت رحمہ. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کس قدر عام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کس قدر مہربان ہے. پیارے نبی نے فرمایا، دیکھیے دنیا میں محبتوں کی بے شمار مثالیں ہیں، دنیا میں محبتوں کی بے شمار نمونے ہیں. دوست کے حق میں بڑا مہربان ہوتا ہے، رشتہ دار کے حق میں بڑا مہربان ہوتا ہے، اولاد ماں باپ کے حق میں بڑی مہربان ہوتی ہے. اور دنیا میں مہربانی کی سب سے اعلیٰ اور عمدہ مثال کہ ایک ماں کی ممتا اپنی اولاد کے حق میں، کہ ماں اپنی اولاد کے حق میں بڑی مہربان ہوتی ہے، اس کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس قدر مہربان ہے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی مہربانی، یہ دنیا کی سب سے بڑی ممتا اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم، اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نرمی اور شفقت کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان للہ تعالی مئت رحمہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت کے 100 حصے کیے. منہا رحمت یتراحم بها الخلق، 100 حصوں میں صرف ایک ہی حصہ ہے جو اس کائنات میں مخلوق ایک دوسرے پر رحم کرتی ہے. اس کائنات میں رحم اور مہربانی کی جس قدر مثالیں دیکھیں، جس قدر نمونے دیکھیں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصوں میں کا صرف ایک حصہ ہے. کہا، وتسعون یوم القیامہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے 99 حصے رحمت کے قیامت کے دن کے لیے اٹھا کے رکھے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحم و کرم کے 99 حصے اللہ نے کل روز قیامت بندوں کے درمیان فیصلے کے لیے اٹھا کے رکھے ہیں. دیکھیے دنیا میں انسان گناہ پہ گناہ کر جاتا ہے، معصیتوں پہ معصیتیں کر جاتا ہے، رب العالمین کی نافرمانی پہ نافرمانی کر جاتا ہے، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ ہر گناہ پر، ہر غلطی پر، ہر جھوٹ، ہر طرح کی غلطی پر اور ہر طرح کی نافرمانی اور معصیت پر اللہ جھوٹ پہ جھوٹ دیا جاتا ہے. دیکھیے اس لیے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے 100 حصوں میں کا صرف ایک حصہ ہے. سوچیں کل روز قیامت اللہ تعالیٰ جب اپنے بندوں کے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے آئے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا مہربان ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا شفیق ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا رحم کرنے والا ہوگا. ایک شخص جو اپنی زندگی پوری طرح گناہوں میں گزار چکا تھا، اسے احساس تھا اپنے گناہ کا، اسے احساس تھا اپنی غلطی کا، مرنے کے قریب اپنے بچوں کو وصیت کر جاتا ہے، دیکھو جب میری موت آ جائے، جب میں مر جاؤں تو یوں کرنا کہ مجھے جلا ڈالنا،
مجھے جلانے کے بعد راکھ کے آدھے حصے کو دھول میں اڑا دینا، ہوا میں اڑا دینا، اور آدھی راکھ کو سمندر کے پانی میں بہا دینا۔ بچوں نے ایسا ہی کیا۔ جب اس کی موت ہوئی تو اس کو جلا کر راکھ بنا ڈالا، اور راکھ کے آدھے حصے کو ہوا میں اڑا ڈالا، اور آدھے حصے کو سمندر کے پانی میں بہا ڈالا۔ اپنے باپ کی وصیت کے مطابق اللہ تبارک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سمندر کو وحی کی، سمندر کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کی پوری راکھ کو جمع کریں، اللہ نے خشکی کو حکم دیا کہ اس کی پوری راکھ کو جمع کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس کی راکھ کو جمع کیا گیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو دوبارہ زندہ کیا اور پوچھا، آخر کیا وجہ تھی کہ تم نے اپنے بچوں کو اس بات کی وصیت کی؟ اللہ نے اس کو پوچھا، کیا سبب ہے، کیا وجہ ہے کہ تم نے اس بات کی وصیت کی اپنے اولاد کو؟ کہا، من خشیتی کا یا ربی وانت اعلم، اے میرے پروردگار صرف اور صرف تیرا خوف تھا، اے میرے پروردگار صرف اور صرف تیرا ڈر تھا، اے اللہ صرف اور صرف تیرا ڈر تھا کہ میری زندگی پوری طرح گناہوں میں گزری ہوئی تھی، کہیں میں تیرے عذاب کا شکار نہ ہو جاؤں۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس قدر عام ہے، جو شخص جو بندہ اپنی پوری زندگی گناہوں میں گزارا ہوا ہے لیکن اب سے اپنے گناہوں کا احساس ہے، اپنی غلطیوں کا احساس ہے، اپنی معصیتوں کا احساس ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے کہے گا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کہا، جا میں نے تجھے معاف کر دیا، محض تیرے خوف اور خشیت کی وجہ سے، محض تیرے ڈر کی وجہ سے میں نے تیری زندگی میں کیے گئے سارے گناہوں کو معاف کر دیا۔ دیکھیے انسان اپنی زندگی میں غور کر کے دیکھیں، اپنی زندگی کا جائزہ لے کے دیکھیں، میں اور آپ کتنے ایسے گناہ کرتے ہوں گے جس کا دنیا نہ واقف ہے، جس سے دنیا نہ واقف ہے، جس سے دنیا کو کوئی علم نہیں، کتنے ایسے گناہ ہم سے ہوتے ہوں گے دنیا والے جس کو نہ جانتے ہیں، خود ہمارے گھر والے اس کو نہ جانتے ہوں، خود ہمارے دوست و احباب اس کو نہ جانتے ہوں۔ اللہ کتنا مہربان ہے، بندے کے گناہوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چھپا کے رکھا، بندے کے گناہوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پردہ ڈالا کہ دنیا اس سے واقف ہو جائے گی تو میرے بندے کو دنیا کم حیثیت سمجھے گی، میرے بندے کو دنیا کوئی حیثیت نہیں دے گی۔ اللہ کتنا مہربان ہے، ہم گناہ پہ گناہ کیے جاتے ہیں اور ہمارے بے شمار گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا سے چھپا کے رکھتا ہے، دنیا سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر پردہ ڈال کے رکھتا ہے۔ قیامت کے دن بھی اللہ کی مہربانی اور رحم اس قدر عام ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ مومن بندے کو قریب کرے گا، اس کا ایک ایک گناہ یاد دلائے گا، اس کی ایک ایک غلطی یاد دلائے گا، اور مومن بندہ اپنے ہر گناہ کو تسلیم کرے گا، اقرار کرے گا، ہاں اللہ میں نے یہ گناہ کیا تھا، ہاں میرے پروردگار میں نے یہ غلطی کی تھی، ہاں میرے رب میں نے یہ گناہ کیا تھا۔ بندہ اپنے تمام گناہوں کا اقرار کرے گا، جس کو اللہ نے دنیا میں بندوں سے چھپا کے رکھا تھا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا، سترت علیک فیہا فی الدنیا، اللہ کہے گا، دیکھو ان گناہوں کو میں نے دنیا میں چھپا کے رکھا تھا، دنیا میں نے ان گناہوں پہ پردہ ڈالا تھا، جاؤ آج میں تمہیں ان گناہوں کے بدلے میں معافی دیتا ہوں۔ اللہ کہے گا، جاؤ آج میں تمہارے سارے گناہوں کو معاف کرتا ہوں۔ کتنا مہربان ہے وہ رب، دنیا میں بھی گناہوں پہ پردہ ڈالتا ہے، بندوں کے گناہوں کو چھپا کے رکھتا ہے، اور آخرت کے دن بھی اللہ تبارک و تعالیٰ پوری مخلوق سے اپنے گناہوں کو چھپا کے رکھے گا، پوری مخلوق سے اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں پر پردہ ڈال کر گناہوں کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ معافی دے گا، مغفرت دے گا۔ دنیا میں انسان، ہم ایک دوسرے کو دیکھ کر ایک دوسرے کی چھوٹی چھوٹی غلطی پر اس کو کم حیثیت سمجھتے ہیں، کم وقار سمجھتے ہیں، کم مقام و مرتبے والا سمجھتے ہیں۔ انسان اپنی نیکیوں کی وجہ سے سامنے نظر آنے والے ہر شخص کو کم تر جانتا ہے، سامنے نظر آنے والے ہر شخص کو کم حیثیت جانتا ہے۔ انسان اپنی نیکیوں کے گھمنڈ میں آ کر، اپنی نیکیوں کے غرور میں آ کر سامنے والے کی غلطی کو بہت بڑا جان کر اس کو جہنمی ہونے کا، اس کو گنہگار ہونے کا، اس کو نافرمان ہونے کا ٹائٹل دیتا ہے۔ یاد رکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس یہ عمل کہ انسان کے اندر عبادتوں کا گھمنڈ پایا جانا، انسان کے اندر عبادتوں کا غرور پایا جانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ہرگز پسند نہیں۔ سامنے والا گچے کے ہماری نظروں کے آگے گناہ پہ گناہ کر رہا ہے، ہم جانتے ہیں،
ہم نے جہاں تک دیکھا ہے کہ اس کی پوری زندگی گناہوں میں گزری ہوئی ہے اور ہماری پوری زندگی نیکیوں میں گزری ہوئی ہے، فرما برداری میں گزری ہوئی ہے، اگر ہم اپنی ان نیکیوں کی وجہ سے سامنے والے کی غلطیوں پر اسے کم تر سمجھیں اور اسے گنہگار سمجھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا رحم کرنے والا ہے، اتنا بڑا مہربان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا من الذی یتعلی علیہ اللہ اغفر لفلان، اللہ کہے گا کون اتنی جرأت کر سکتا ہے، کون اتنی ہمت کر سکتا ہے کہ میرے تعلق سے قسم کھا کر کہے کہ میں فلاں بندے کو معاف نہیں کروں گا، میں فلاں بندے کی مغفرت نہیں کروں گا۔ ہم دنیا میں چھوٹے چھوٹے گناہوں کو دیکھ کر، لوگوں کو گناہ کرتے ہوئے دیکھ کر فوراً کہہ دیتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہ کو معاف نہیں کرے گا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہ کو معاف نہیں کرے گا، اللہ اس کی غلطی کو معاف نہیں کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ عمل ہرگز ہرگز پسند نہیں، اللہ اس قدر مہربان ہے، اللہ کہے گا من الذی یتعلی علی اللہ اغفر لفلان، اللہ کہے گا کون اتنی جرأت کیا، کس شخص کو اتنی جرأت ہوئی کہ وہ میرے تعلق سے قسم کھا کر کہے میں فلاں بندے کو معاف نہیں کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو معاف کر دے گا جس بندے کو دنیا کمتر سمجھتی تھی، گنہگار سمجھتی تھی اور اس کے تعلق سے یہ حکم لگاتی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف نہیں کرے گا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو بندہ اپنی عبادتوں کے گھمنڈ میں آ کر، اپنی عبادتوں کے غرور میں آ کر سامنے والے کی ہر غلطی پر اس کو جہنمی ہونے کی وعید سناتا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے دور ہونے کی وعید سناتا، اللہ تبارک و تعالیٰ نیکیوں کے باوجود، عبادتوں کے باوجود، بندگی کے باوجود، فرما برداری کے باوجود اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کا حقدار بنا دے گا۔ دیکھیے حضرات، اللہ کی رحمت اس قدر عام ہے، اللہ کی رحمت اس قدر وسیع ہے، اللہ کی مہربانی اس قدر پھیلی ہوئی ہے جس کا میں اور آپ ہرگز اندازہ نہیں لگا سکتے۔ ہر شخص اپنی زندگی میں اپنے آپ کا محاسبہ کرے، اپنے آپ کا جائزہ لے، اگر کسی کو تنقیدی نظر دوڑانی ہے، اگر کسی کو غلطیاں تلاش کرنا ہے تو چاہیے کہ ہر شخص اپنے آپ میں اپنی غلطی تلاش کرے، سامنے والے کی نکتہ چینی کرنا، سامنے والے پر عیب لگانا اور سامنے والے کی غلطیاں تلاش کرنا یہ چھوڑ دیں، گرچہ کہ ہم نیک ہوئے ہیں، فرما بردار ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہماری یہ نیکی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی اور رحم کے مقابلے میں ہماری یہ غلطیاں، ہمارے یہ گناہ کچھ کام نہیں آ سکتے۔ سامنے والا غلطی پر ہو کر بھی، گناہ پر ہو کر بھی، معصیتوں پر ہو کر بھی، محض اللہ رب العالمین کی رحم و کرم کا حقدار ہو کر، اللہ رب العالمین کا رحم پا کر وہ اپنے آپ کی معافی کروا لے گا۔ ہم سامنے والے پر تانے کس کے، سامنے والے پر زبان درازی کر کے اور سامنے والے پر گنہگار ہونے کا حکم لگا کے، عبادت کرنے کے باوجود اور بندگی کرنے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں نافرمان قرار پائیں گے، گنہگار قرار پائیں گے اور ہماری نیکیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں کچھ کام نہیں آئیں گی۔ دعا ہے رب العزت سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو نام ہیں انہیں سمجھنے، یاد کرنے اور ان کے تقاضوں کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی مجھے اور آپ کو توفیق دے دے۔ اللہم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔